میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ اس اجتماع کو سنت اعتکاف کو فرم دین کورس کو تراویح میں پڑھے گئے قرآن مجید کو ہم سب کے سر و سلاف کو اپنے دربار میں قبول فرما. خالق کائنات جل جلالہ کا کروڑوں بار شکر ہے کہ اس نے ہمیں سید المرسلین خاتم النبیین احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت عطا کی اور آپ کی غلامی کا شرف ہمیں عطا کیا اور اسی نسبت نے ہی ہمیں لاکھوں کروڑ عظمتیں عطا فرمائی. شب قدر کا تحفہ اس امت کی امتیازی شان ہے. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اپنی مشہور زمانہ کتاب موطأ امام مالک میں یہ لکھا ہے. موطأ امام مالک جو حدیث کی کتابوں میں سب سے پہلی کتاب شمار کی جاتی ہے اس میں امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کتاب الاعتکاف کے اندر اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ لیلۃ القدر کا تحفہ اس امت کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دلی تمنا پر رب نے عطا فرمایا. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی امتوں کے حالات کی طرف توجہ فرمایا اور ان کے اندر جو عبادت گزار تھے ان کی تاریخ کو دیکھا تو ایسے ایسے عبادت گزار بھی تھے کہ جنہوں نے صدیوں تک سینکڑوں سال 600 سال 700 سال اللہ کی بندگی کی نمازیں پڑھی اللہ کے لیے قیام کیا سجدہ کیا مختلف عبادات کر کے ان کے جو جلال کا قرب حاصل کیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے احوال کی طرف دیکھا جبکہ اللہ کی طرف سے کنتم خیر امت اخرجت للناس کا شرف اس امت کو دیا جا چکا تھا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور جو امت کی عمر ہے اس کے لحاظ سے جب دیکھا تو بہت تھوڑے لوگ اس امت میں ہے جو صدی کو پہنچے 50 سال 70 80 سال اور اس عمر جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی تو دل میں یہ تمنا پیدا ہوئی کہ کاش کہ میری عمر کی عمریں بھی لمبی ہوتی تو ان کو بھی اتنی صدیوں تک بندگی کا شرف حاصل ہوتا یا ان کے لیے کوئی ایسا اہتمام ہو جائے کہ جس کی وجہ سے ان کا بندگی کا انداز ایسا ہو اگرچہ وقت تھوڑا ہو لیکن اس وقت میں ایسی برکت مل جائے کہ جس کی بنیاد پر پہلی امتوں کے مقابلے میں میری سردار امت کی بندگی سالوں کے لحاظ سے کہیں زیادہ شمار ہوا. تو امام مالک رحمت اللہ علیہ نے مرتا امام مالک میں لکھا رب الجلال نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اپنی امت کے بارے میں تمنا تھی اللہ نے اسے قبول کرتے ہوئے اس امت کو شب قدر عطا فرما دی اور شب قدر کو
مزاج بخشا کہ لیلت القدر خیر من الف شهر، کہ یہ ایک رات بھی ہزار مہینے سے زیادہ مقام رکھتی ہے، یعنی اس کی ایک رات کی عبادت، اس ایک رات میں کیا گیا صدقہ، اس ایک رات میں پڑھی گئی نمازیں، اس ایک رات میں سنا گیا قرآن، اس ایک رات میں کیا گیا ذکر الہی، یعنی اس کو یہ شرف حاصل ہے کہ رب ذوالجلال اس کو ایک ہزار سال، ایک ہزار مہینہ جو ہے الف شهر، یعنی 83 سال 4 مہینے، ان پر رب ذوالجلال نے فوقیت عطا فرمائی. اور پھر اس کے بھی باقاعدہ محدثین نے یہ بھی کہا کہ الف شهر ویسے کثرت کے لیے ہے، یہ نہیں کہ الف شهر سے زیادہ فضیلت نہیں اس کی، یعنی فضیلت کے لحاظ سے ہو سکتا ہے یہ لاکھوں مہینوں پر بھی بڑا مقام رکھتی ہے. الف شهر اس طرح کی عربی زبان میں کسی چیز کی کثرت کو بیان کرنے کے لیے کہا جاتا تھا. اس بنیاد پر رب ذوالجلال نے فرمایا کہ یہ محض ایک رات نہ سمجھو، بلکہ خالق کائنات جل جلالہ نے اس کو اتنا، اس کے وقت کو اتنا رب نے عروج دیا ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ اس امت کو، اگرچہ ان کی عمریں چھوٹی بھی ہوں گی، لیکن جب محشر کے دن گزٹ چھپے گا امتوں کا، تو ان صدیوں کے روزے داروں اور نمازیوں کے مقابلے میں اس امت کی ثواب زیادہ ہوں گے اور ان کی بندگی زیادہ ہوگی. اور اسی وجہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من نہا حرم الجنت علی القلب حتی تدخل امتی، کہ رب ذوالجلال نے قیامت کے دن اس وقت تک تمام امتوں پر جنت کو حرام کر رکھا ہے جب تک میری امت جنت میں نہیں جائے گی. یعنی وہ صدیوں نمازیں روزے حج زکاتوں کے اندر مصروف رہنے والے ابھی ویٹنگ لسٹ میں ہوں گے، ان میں سے کوئی بھی ابھی جنت میں داخل نہیں ہوا ہوگا، کوئی ایک بھی، جب کہ یہ پوری امت جنت میں داخل ہو جائے گی. یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت کے لیے محبت اور مہربانی ہے، اس کی وجہ سے رب ذوالجلال نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حسرت اور اس تمنا کو قبول کرتے ہوئے ہمیں یہ رات عطا کی. تو پھر امت کو بھی چاہیے کہ جن کے صدقے رب نے اتنا بڑا کرم کر دیا اور ہمیں اتنی تیز رفتاری دے دی اور اتنا ایڈوانس کر دیا اور اتنا سب سے آگے بڑھا دیا، تو پھر اس میں تصور کیا جائے ان کی ذات گرامی کا اور ان پہ درود و سلام پیش کر کے اللہ کا شکر ادا کیا جائے، کیونکہ رب کا شکر کسی نعمت پر تب عطا پورا ہوتا ہے کہ جس ذریعے سے وہ نعمت ملی ہے اس ذریعے کا بھی شکر ادا کیا جائے. تو وہ ذریعہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی. اس بنیاد پر اس رات میں جہاں نوافل تسبیح و تحلیل کا ایک بہت بڑا مقام ہے، ایسے ہی رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کا بھی ایک خصوصی مقام و مرتبہ ہے کہ اس سے اس نعمت پر جو بندے کے اوپر شکر لازم ہوتا ہے کہ تم پر نعمت کی ہے تو شکر کرو، تو وہ شکر مکمل تب ہوتا ہے جب یہ اہتمام ہو کہ رب ذوالجلال کی تسبیح ہو تحلیل بھی ہو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کو درود و سلام بھی ہو. اس رات کے اندر جو کچھ عطا کیا گیا تو قرآن مجید قرآن رشید میں سورہ قدر کے اندر اس کا ایک خلاصہ موجود ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، اس کے اندر پہلی یہ اس کی خوبی بتائے گی کہ اس میں قرآن نازل ہوا اور نزول قرآن قیامت تک کی جتنی سعادتیں ہیں اس امت کی، ان سب کا مبدا منبع اور اوریجن اور مرکز ہے کہ اگر کوئی نمازی ہے تو قرآن کے نور سے نمازی ہے، اگر کوئی روزہ رکھتا ہے تو آغاز قرآن سے ہوا، اگر کوئی صدقہ اور خیرات کرتا ہے اس کی دعوت قرآن نے دی، تو قیامت تک کے لیے
کا جو چشمہ پھوٹا وہ قرآن کی وجہ سے، اور وہ چشمہ جب پھوٹا تو رات لیلت القدر قرار پائی، اس میں آرام ہوا اس بنیاد پر، یعنی یہ خاص اس رات کا قطف الجلال کی مہربانیوں کا وصف ہے کہ اللہ نے اس کو نزول قرآن کی رات بنا دی، اور اس کو رب ذوالجلال نے ہزار مہینے کی عبادت سے افضل قرار دیا، اور اس کو فرشتوں کے نزول کی رات بنایا، اور اس کو رب ذوالجلال نے سلام کہا، یعنی سلام کا مطلب کیا ہے کہ یہ شب سلامت ہے، اس طرح ہوتی ہے کہ ایک شب رحمت ہے، شب برکت ہے، یہ شب سلامتی ہے، یعنی سلام رب ذوالجلال کا اپنے بندوں کو، اللہ کے فرشتوں کا اس امت کی افراد کو، یہ سلامتی کے لحاظ سے خالق کائنات اللہ جلالہ کا قیامت تک کے لیے اس امت کے لیے ایک تحفہ ہے، اور اگر بالکل مختصر لفظوں میں دیکھا جائے تو انسان ہر وقت اس تلاش میں ہے کہ اس کی ویلیو ہو، اس کی قدر و قیمت ہو، اس کی اپنی، اس کے کام کی، اس کی حیثیت اور اس کے مرتبے کے لحاظ سے اس کی کوئی ویلیو ہو، اسے قدر کی نگاہ سے دیکھا جائے، تو یہ وہ امت ہے کہ جس کو قدر دینے کا کے لحاظ سے نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے یہ سالانہ فنکشن ہے، خالق کائنات جل جلالہ نے یہ فیصلہ کیا، امت آخری ہے اور اس کے بعد کوئی اور امت نہیں ہوگی، ان پر حملے ہوں گے کیونکہ سب سے بڑی باہر یہ قرار پائیں گے، ان کو نیچا دکھانے کے لیے، ان کو معاذ اللہ ذلت کی طرف دھکیلنے کے لیے ہر بدی کی طاقت کوشش کرے گی، تو رب نے فرمایا ہم نے قدر دینے کا اس کا سالانہ ایک دن مقرر کر دیا ہے، تو یہ قدر دینے والی بات ہے، اور جس امت کو سالانہ رب قدر دے اس کو پھر کوئی قدر کون کہہ سکتا ہے، تو اس بنیاد پر ہمیں قرآن مجید قرآن رشید کی اس صورت کو دیکھ کر، یعنی باقی ہے نا کچھ لوگ کہ یہ آج مدر ڈے منایا جا رہا ہے، فادر ڈے منایا جا رہا ہے، لیبر ڈے منایا جا رہا ہے، یہ لوگوں کے اپنے منشن کرتا تہوار ہے اور جس میں وہ کچھ چیزوں کا ذکر کرتے ہیں، لیکن یہ رب کا منشن کرتا تہوار ہے، اور وہ کہ جو قدر دے سکتا ہے وہ دیتا ہے، وہ جو عزتیں بانٹتا ہے، کے کائنات جل جلالہ نے قرآن میں اس امت کو دلاسا دیا کہ حالات جیسے بھی ہو، جتنا بھی کفر چلتا ہوئے انہیں نظر آ رہا ہو، اور جس قدر بھی اے میرے محبوب کے غلاموں تمہارے خلاف سازشیں ہو رہی ہو، تم یاد رکھو تم ذلت کے گلے میں نہیں گرو گے، اس واسطے کہ ہم نے تمہیں قدر دینے کا اعلان کر رکھا ہے، کہ جن کو قدر ملی ہے وہ قدر چاہے تو صحیح، وہ قدر مانگے تو صحیح، وہ قدر کی طرف تو رکھے، وہ قدر کے لیے اپنے اندر جذبہ تو رکھے، رب ذوالجلال نے واضح کر دیا ہم تو مائل با کرم ہے، کوئی ساحل نہیں نہ دکھلائے کسی، کوئی راہ میں منزل نہیں، اب سالانہ قدر ڈے ہو اور قدر نائٹ ہو اور آنر ڈے ہو اور ریسپیکٹ اللہ کی طرف سے تقسیم ہونے کا فنکشن ہو، اور کوئی دروازہ بند کر کے تمہیں بھی قدر چاہیے، کوئی سو جائے، کوئی بدی اور گناہ میں مصروف ہو جائے، تو پھر اس نے خود عزت سے رخ پھیر لیا ہے، رب نے تو کمی نہیں کی، یہ نہیں کہ جب ایک ماہ صدیوں پہلے قرآن اترا تھا 14 صدیوں پہلے تو صرف اسی رات میں ہو، فرمایا نہیں ہم نے تو ہر رمضان میں رکھی ہے، یہ قیامت تک قدر دلتی رہے گی، لہٰذا کی امت کو دلاسا اور حوصلہ دینے کا قرآن فیصلہ ہے کہ کبھی بھی دشمنوں کی سازشوں سے مایوس نہ ہو، کوشش تم کرو، جد و جہد کرو، تم اس رستے کے اندر آگے بڑھتے رہو،
کروڑوں امریکہ بھی بھوگ نہیں سکتے. اس بنیاد پر امت مسلمہ جو آخری امت ہے اس کے لیے اس آخری کتاب کے اندر رب ذوالجلال نے یہ حتمی فیصلہ کر دیا کہ دشمن جتنے بھی ہوں تم اگر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار رہو گے تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں زیر نہیں کر سکتی. دوسرا مسئلہ سیکورٹی کا ہے. تو اللہ نے اسی آیت کے اندر فرمایا سلام اللہ تمہارے لیے یہ سلامتی کا ایونٹ ہے, سالانہ تمہارے لیے سلامتی بانٹنے کے لیے رب ذوالجلال نے یہ بات رکھی ہے. تو جس امت کو سالانہ رب سلامتی دیتا ہو اللہ کی طرف سے سلام ہو, اللہ کی طرف سے ان کے لیے پیس اور امن ہو تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں نیچا نہیں دکھا سکتی. لیکن شرط یہ ہے کہ جن کو رب نے سلام کہا ہے وہ اپنے آپ کو مستحق بھی بنائے اس لسٹ میں شامل ہو کہ جن کے لیے سالانہ جبریل علیہ السلام نازل ہوتے ہیں. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. یہ سلام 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 تجھ پہ سلام ہو, تجھ پہ سلام ہو اللہ کی طرف سے اور پھر فرشتوں کی طرف سے. تو جنہیں اتنی بار سالانہ رب کی طرف سے سلام آ جائے اور فرشتوں کی ڈیوٹی ہو کہ تم نے سلام کرنا ہے, یقیناً وہ اپنے آپ کو اس کے استحقاق جب ظاہر کریں گے تو پھر انہیں کوئی چیز چھیڑ نہیں سکتی. کیونکہ جس کی حکم سے کائنات میں پتا ملتا ہے وہ رب جنہیں خود سلامتی دے رہا ہو تو زمانہ ان کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا. اس بنیاد پر تفسیر مراغی نے اس رات کے لحاظ سے شیخ مراغی نے یہ لکھا, کہتے ہیں کہ یہ جو شب قدر ہے اس کے لحاظ سے رب ذوالجلال نے جب اس امت کو اتنا اونچا مرتبہ و مقام عطا فرمایا ہے تو پھر حق علی المسلمین, مسلمانوں کا یہ حق بنتا ہے, مسلمانوں پر یہ حق ہے شریعت کا کیا اَن يَتَّخِذُوا هَذِهِ اللَّيْلَةَ عِيدًا لَّهُمْ, کہ مسلمان اس رات کو اپنی عید بنائے. اَن يَتَّخِذُوا هَذِهِ اللَّيْلَةَ عِيدًا لَّهُمْ, مسلمان اس رات کو اپنی عید سمجھے. یعنی یہ ساری جو صفت قرآن میں ہے ان کے اندر ذکر کر کے یہ امام مراغی نے سورہ قدر کی تفصیل کے اندر تشریح اور تفصیل میں کہ اس میں یہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے, تو پھر یہ محض رات نہیں یہ مسلمانوں کی نجات ہے اور مسلمانوں کی امید ہے. فحق علی المسلمین, جو مسلمان شریعت کا حق جانے ان پر لازم ہے کہ وہ اس رات کو اپنی عید بنائے. اذ فیہا بدو نزول ذالک الدستور السماوی الذی وجہ المسلمین تلک الوجہۃ الصالحۃ النافعۃ, اس واسطے کہ اس رات وہ دستور کا ہے جس نے ذروں کو آفتاب بنایا ہے کانٹوں کو بلا بنایا ہے. یہ عید ہے. اب اس میں یہ جو مفاہیم ہیں ان کو سمجھنے کے لیے جو ضمیر چاہیے وہ ضمیر اللہ کے فضل سے ہمارا ضمیر ہے. اگر محدثین مفسرین کے کہنے پر نزول قرآن کی رات عید ہے تو جن کے سینے پہ اترا ان کے آنے کی رات کتنی بڑی ہوگی. اگر شب نزول قرآن کہا گیا کہ یہ عید ہے تو پھر سرکار آئے تو قرآن اترا, سرکار کے دل پہ اترا انا قلبی کا یہ بہت من المنظرین, اللہ فرماتا ہے ہم نے آپ کے دل پہ نازل کیا کیونکہ ویسے فرما ہم پہاڑوں پہ کرتے نازل تو وہ میرے سرے میں ہو جاتے, اسی میں طاقت نہیں تھی آپ کے دل پہ ہم نے نازل کیا. تو پتا چلا کہ
اللہ کا کرم فضل جب بھی محروم ہوتا مسلمانوں کے لیے عید ہے, اور ان میں سے ایک عید یہ ہے جس کو شب قدر کہا جاتا ہے. اس میں رب نے تقدیر جو اللہ کی طرف سے ازل کے فیصلے ہیں ان کا فرشتوں کے لیے اظہار, یعنی کہ فیصلہ آج ہو رہا ہے, فیصلے ازل سے ہے ان کا رب ذوالجلال نے فرشتوں کے لیے اظہار کا آغاز شب برات کو کیا اور اختتام شب قدر کو کیا, اور اگلا سارا سال اس کی تفصیل اور تنفیذ کا سال قرار پاتا ہے. اس بنیاد پر احساس رات بھی ہے کہ پتہ نہیں ہمارا کل کا کیا فیصلہ ہے, پرسوں کا کیا ہے, مہینے بعد کیا ہے, اور یہ کہ ڈر کے آج کی رات صحیح گزرے اور آج کی رات کے ساتھ پورے مہینے سال پر آگے مرتب ہونے والے ہیں کہ رب ذوالجلال راضی ہو گیا تو سارا سال برکتوں سے معمول ہو جائے گا اور سلامتی والا بن جائے گا. اس بنیاد پر عید بھی ہے, خوشی بھی ہے, اور ادھر ڈر بھی ہے کہ کہیں ہماری کوششیں مسترد نہ ہو جائے. تو جب یہ دونوں چیزیں امید اور خوشی, امید اور ڈر اکٹھی ہو جائے, اللہ فرماتا ہے یہی مومن کے ایمان کا کمال ہوتا ہے. اب اس سلسلہ میں جو خصوصی طور پر نزول قرآن کے ساتھ فرشتوں کی آمد ہے اس کا تذکرہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں اس طرح کیا کہ اگرچہ ہمیں فرشتے نظر نہیں آ رہے کہ گلیوں بازاروں میں مسجدوں کے باہر پوری کائنات میں کھڑے ہو, لیکن جب ہمارے آقا علیہ السلام نے دیکھ کے بتا دیا, رب نے جب قرآن میں فرما دیا کہ تنزل الملائکہ کے فرشتے اترتے ہیں, اب اگر آج بھی کہتے ہیں سائنٹیفک بنیادوں پر ہم نے تو دیکھا نظر نہیں آیا, تو ہم اس کی سائنس کو مسترد کر دیں گے قرآن کا فرمان جو ہے وہ نہیں بدلا جائے, کیونکہ ہمارا ایمان بالغیب ہے, ہمیں فرشتے نظر آئے تو پھر ہم مانیں, ہم اس کے محتاج نہیں. ہمیں اللہ نے قرآن کے آغاز میں فرما دیا ہوتا للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں, تو ہمیں اپنی آنکھوں سے دیکھنے پر اتنا یقین نہیں جتنا قرآن کے فرمان پر اور سرکار کے فرمان پر ہمیں یقین ہے. فرشتے اترتے ہیں اور پھر حضور جبریل علیہ السلام ہر سال, اور پھر ان کا اترنے کا ایک خاص مقصد ہے, اس مقصد کے لیے وہ اترتے ہیں. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے نزول ملائکہ کے لحاظ سے یہ فرمایا, اذا کانت لیلۃ القدر, جب لیلۃ القدر آتی ہے یعنی قیامت تک کے لیے, یأمر اللہ عز و جل جبرائیل علیہ السلام, اللہ حکم دیتا ہے جبریل علیہ السلام کو تازہ حکم, فَيَحْبِتُ فِي كُمْكُبَةٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ, تو جبریل اکیلے نہیں آتے, ساتھ جلوس لے کے آتے ہیں فرشتے, ان کا ایک پورا جلوس جبریل علیہ السلام کے ساتھ ہوتا ہے. وَمَعَهُمْ لِوَاءٌ أَخْضَرُ, اور ان کے ساتھ سبز رنگ کا جھنڈا ہوتا ہے, لواء اخضر, اس اخضر سے ہی گنبد خضرا کو گنبد خضرا کہا جاتا ہے, قبۃ الخضرا یعنی مؤنث رفض ہو تو مؤنث کے لیے صرف جو ہے وہ خضرا ہے, مذکر اس کے لیے اخضر ہے, تو کہا اس کے جبریل کے ساتھ جو ہے وہ سبز رنگ کا جھنڈا ہوتا ہے. فَيَرْقُزُ اللِّوَاءَ عَلَى ظَهْرِ الْكَعْبَةِ, تو وہ جھنڈا کعبے کی چھت پہ نصب کر دیتے ہیں. اب اگرچہ آج جو کعبے کے سامنے بیٹھے ہوں انہیں وہ جھنڈا نظر نہ آئے, لیکن سرکار نے فرمایا کہ وہ جھنڈا لگاتا ہے سالانہ. وَلَهُ مِئَةُ جَنَاحٍ, جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے 100 پر ہے, منہا جناحان, ان 100 پروں میں سے 2 پر بڑے خصوصی ہیں, وہ سال میں جبریل ویسے کھولتے ہی نہیں, 2 پر کیسے ہیں؟ فرمایا لا ینشرہما الا فی تلک اللیلہ,
وہ پر صرف شب قدر کو ہی کھول جاتا ہے. جبریل علیہ السلام کے 100 پروں میں سے 2 پر خصوصی طور پر آج کی رات کی رحمتوں کے لیے ہے. ان کو فینشرہما الا فی تلک اللیلہ فینشرہما فی تلک اللیلہ فیجاوزان المشرق الى المغرب. فرما وہ 2 پر اتنے لمبے چوڑے ہیں کہ مشرق و مغرب سب پہ پورے آ جاتے ہیں. یجاوزان کا مطلب ہے ان سے بھی تجاوز کر جاتے ہیں. تو جبریل علیہ السلام وہ پر پھیلاتے ہیں. فَيَحُسُّ جِبْرَائِيلُ عَلَيْهِ السَّلَامُ الْمَلَائِكَةَ فِي هَٰذِهِ اللَّيْلَةِ. تو پھر اس رات جبریل جب سارے فرشتوں کا جلوس لے کر, اب یہ نہیں کہ وہ 2-4 سو ہو یا 2-4 ہزار یا 2-4 لاکھ, اللہ فرماتا وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ. فرما رب جانتا ہے کہ اس کے فرشتوں کی تعداد کتنی ہے. یعنی اربوں خربوں فرشتے جب جبریل علیہ السلام کی قیادت میں اس رات اترتے ہیں, رب ذوالجلال نے جبریل علیہ السلام کی یہ ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے. سرکار فرماتے ہیں وہ فرشتوں کو بریفنگ دیتے ہیں سب کو اکٹھا کر کے کہ کرنا کیا ہے, اس رات میں آگے کرنا کیا ہے. فرشتوں کو بریفنگ دیتے ہوئے دفاعی یہوسو کا مطلب ہوتا ہے کسی کو برانگیختہ کرنا, کوئی کام کرنا, رغبت دلانا اور جذبہ ابھارنا کہ بڑا ضروری ہے یہ سامنے کرنا ہے. کسی نے اس میں سستی نہیں ہونے دینی. یہوسو وہ جبریل علیہ السلام علیہ کے فرشتے تو ویسے ہی معصوم ہے کہ میری سستی کرنے والے تھے, پھر بھی تاکید جبریل علیہ السلام ان کو برانگیختہ کرتے ہیں, جذبات ابھارتے ہیں. کس کام پر؟ فَيَحُسُّ جِبْرِيلُ عَلَيْهِ السَّلَامُ الْمَلَائِكَةَ فِي هَٰذِهِ اللَّيْلَةِ فَيُسَلِّمُونَ. جبریل کہتے ہیں یہ رات ہے شب سلامت, سلام. تو فرشتوں تمہیں رب نے اس لیے بھیجا ہے کہ تم نے آج امت مسلمہ کے جتنے بھی روئے زمین پر افراد ہیں اس کے مستحق کہ انہیں سلام کہا جائے, تم نے سلام کہنا ہے. یعنی رب نے سلام کرنے کے لیے بھیجے ہیں کہ سلام کرے. اب اس میں یہ نہیں ہے کہ سلام کوئی جو وقت کا محدث ہے صرف اسے کرے, جو وقت کا مفسر ہے صرف اسے کرے, یا جو کوئی پیر طریقت ہے صرف اسے کرے, یا یہ کہ جو سویا ہوا ہو اسے بھی کرے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نہیں, ایک شرط ہے وہ مشکل نہیں ہے. ضروری نہیں کہ کوئی نابغہ ایسا ہو یا خطب وقت ہو اسے ہی سلام ہو. میرے آقا علیہ السلام والسلام فرماتے ہیں فَيُسَلِّمُونَ عَلَىٰ كُلِّ قَائِمٍ وَقَائِمٍ وَمُسَلِّمٍ وَذَاكِرٍ, کہ جو بھی کھڑا ہو کے رب کا ذکر کر رہا ہے یا بیٹھے ہوئے رب کا ذکر کر رہا ہے, جو حالت نماز میں ذکر کر رہا ہے یا نماز کے باہر بیٹھا ذکر کر رہا ہے اور ذکر سن رہا ہے. میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں فرشتوں کی ڈیوٹی ہے کہ تم نے ڈھونڈ ڈھونڈ کے مسجد میں نہیں, اگر ڈھائی نہیں بیٹھا تم نے اسے جا کے سلام ضرور کرنا ہے. یہ سلامتی تجھ پہ سلامتی ہو, تجھ پہ سلامتی ہو. ادھر یہ جنت کا نعرہ ہے وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ. یہ 24ویں پارے میں جنت کا ماحول بیان کر کے اللہ فرمایا کہ جب یہ پارسان جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو ان کے لیے خصوصی اہتمام ہوگا. فرشتے کتاروں میں کھڑے ہوتے ہیں کہ سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم. یہ قرآن ہے کہ تم پہ سلامتی ہو, تم پہ سلامتی ہو, تم پہ سلامتی ہو, داخل ہو جاؤ جنت میں سلامتی کے ساتھ. ابھی اب کبھی بھی تمہیں نہیں نکالا جائے گا, یہ ساتھ ہی گارنٹی دی جائے گی. تو وہ سلام اور یہ پوری زندگی میں شبِ قدر والا سلام کہ یہ قابل بناتا ہے انسان کو سلام کے لیے. تو یہ رات ادھر سے اربوں خربوں فرشتے, تھوڑے نہیں کہ کوئی کہے کہ پورے کس طرح ہر گلی میں آئیں گے,
رب ذوالجلال کی طرف سے انہیں بھیجا گیا. فرشت نے جبریل علیہ السلام نے سب کچھ بتا دیا کہ یہ شرطیں ہیں, سوئے ہوئے کو سلام نہیں کہنا, جاگنے والا جو ذکر میں مصروف ہے اسے سلام کہنا ہے. اگرچہ وہ غروف کتب نہ ہو پھر بھی صرف شرط یہ ہے کہ مومن ہو اور ذکر کر رہا ہو, مومن ہو اور جان کے وہ دعا کر رہا ہو, دعا مانگ رہا ہو, قرآن سن رہا ہو, قرآن سنا رہا ہو, یہ ہے صرف شرط. کافر کو سلام نہیں کہنا, ہندو سکھ کو سلام نہیں کہنا, مومن کو کہنا ہے. اور مومن ہو جو کہ اتنی سی شرط پوری کر لے کہ رات ہو وہ ذکر کر رہا ہے, کھڑا ہو, بیٹھا ہو, حالت نماز میں ہو, یا اس کے علاوہ. جبریل کہتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے یہ ڈیوٹی لگائی ہے تو رب ذوالجلال کے فضل پر یہ سلام دینے کا فنکشن اذان فجر تک ضرور ہوتا ہے. تو جبریل علیہ السلام پھر آواز دیتے ہیں کہ سارے اکٹھے ہو جاؤ. اب آواز جبریل علیہ السلام کی ساری کائنات کے پہلے فرشتوں تک پہنچتی ہے. چاند کے لحاظ سے جن جن علاقوں کی جس رات کو شب قدر ہے تو سب اکٹھے ہوتے ہیں. اب اتنا یعنی خیر خواہی کا جذبہ ہے فرشتوں کے اندر اس امت کے لحاظ سے, انہیں اب یہ ہے کہ ہمیں کوئی رزلٹ کا نہیں پتا چلے گا کہ ہمارے دو کام تھے, ایک سلام والا اور دوسرا دوسری حدیث میں ہے کہ جو بھی دعا کرتا ہے فرشتوں کا کام ہے اچھی دعا پہ آمین کہنا. کوئی کہہ رہا یا رب مجھے رزق دے دے, وہ ہم فرشتے جو موجود تھے وہ کہتے آمین. کوئی کہتا رب مجھے بخش دے, فرشتے کہتے آمین. کوئی کہتا ہے رب میں جن مقدمات اور جھگڑوں میں پھنسا ہوا مجھے رہائی عطا کر دے, فرشتے کہتے آمین. کوئی کہتا رب میری پریشانیاں دور کر دے, فرشتے کہتے آمین. اب فرشتوں کو بھی یہ اس سلسلہ میں دلچسپی ہے کہ جن کی دعاؤں پر ہم آمین کہتے رہے تو ان دعاؤں کا بنا کیا تھا. ہم نے بھی آمین کہا, وہ بھی ساری رات تڑپتا رہا اور روتا رہا, چیختا چلاتا رہا, مانگتا رہا, ہم نے اسے سلام بھی کہا. اب ان دعاؤں کا کیا بنا, رزلٹ کیا بنا؟ اب جبریل تم ہمیں بلا رہے ہو, کہتے کیا ہو؟ حدیث شریف میں ہے جبریل ان کو کہتے معاشر الملائکہ الرحیل الرحیل, ہمارا مقام زمین پہ رہنا نہیں, ہم نے واپس جانا ہے. اور واپس جانے کا ٹائم ہو گیا, فجر کی اذان ہو گئی. یہ جو خصوصی آیت ہے, ویسے تو ہے ڈیوٹی والے فرشتے وہ علیحدہ ہے جو روزانہ کی شفٹ بدلتی ہے نماز فجر میں اور نماز عصر میں, یعنی عصر میں دن والے بھی ہوتے ہیں کہ رات والے فرشتے آ جاتے ہیں, یعنی ان دونوں جو وقتوں میں اکٹھے ہوتے ہیں, یعنی رات بالکل تنہا نہیں چھوڑتا کہ ایک چلی جائے جماعت اور دوسری پھر آئے اور درمیان میں وقت خالی گزر جائے. یعنی وہ روزانہ مسجد میں جو آتا ہے جب تک صرف نماز نہیں بیٹھا بھی رہے تو فرشتے اس کے لیے دعا مانگتے رہتے ہیں, یعنی شب قدر کے علاوہ بھی. یہ اس امت کے لیے خصوصی ڈیوٹی ہے. اور فجر میں جو آتے ہیں وہ پھر عصر تک رہتے ہیں, عصر میں آتے ہیں وہ فجر تک رہتے ہیں. یہ جو لیلۃ القدر والے ہیں ان اربوں خربوں فرشتوں کو جبریل علیہ السلام اکٹھے کر کے کہتے ہیں الرحیم, پوچھ کا وقت ہے, چلو واپس جانا ہے. فَيَقُولُونَ يَا جِبْرِيلُ فَمَا سَنَا اللَّهُ فِي حَوَارِجِ الْمُؤْمِنِينَ مِنْ اُمَّتِ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم. جبریل جانب کو تو تیار ہے مگر ہمیں رزلٹ کا بھی پتا چلے, ہم بھی آئے یہ بھی جاگے, جو ان کی حاجتیں تھیں ان کا کیا بنا, رب نے کیا فیصلہ کیا, یہ جو کچھ مانگ رہے تھے ہم آمین کہتے رہے, یہ مانگتے رہے فرشتے جبریل علیہ السلام سے جو ان کے لیڈر ہیں, کیا بتا چلے؟ ما صنع اللہ فی حوائج, حوائج حاجت کی جمع ہے, فی حوائج المومنین من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نہ ہر بندے کے ساتھ ہماری کوئی دلچسپی نہیں, ہمیں تو سرکار کے غلاموں کا مسئلہ ہے کہ میرے ہمارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ
صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کی آزاد کے ساتھ رب نے کیا سلوک کیا، کیا فیصلہ ہوا؟ تو جبریل علیہ السلام فیقول جواب دیتے جانے سے پہلے فرشتوں کو خوش کرنے کے لیے کہ تمہارا آنا بھی رائے گا نہیں گیا، ان کا جاگنا بھی رائے گا نہیں گیا۔ یہ حدیث شریف جو سینکڑوں کتابوں میں موجود ہے، یہ ترغیب و ترہیب سے اس وقت میں تمہارے سامنے پڑھ رہا ہوں، اس میں یہ لکھا ہے فیقول نظر اللہ الیہم فی ہذہ اللیلہ۔ فرشتوں سب سے پہلی تو یہ بات ہے آج کی ساری رات رب ان سب کو پیار سے دیکھ رہا ہے، نظر اللہ، رب نے انہیں دیکھا۔ یعنی ویسے تو یہ ہے نا کہ رب سے کوئی چھپ بھی نہیں سکتا، کوئی شرابی کوئی بدکار اللہ کو پتا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، لیکن ایک یہ پیار سے دیکھ رہا ہے۔ تو جبریل کہتے ہیں امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ وارے نیارے ہیں، رب اتنا مہربان ہوا کہ رب ذوالجلال ان کو، یعنی جو جاگتے رہے ذکر کرتے رہے ذکر سنتے رہے دعا کرتے رہے، اور میں سب سے پہلے تو یہ ہے رب ذوالجلال ان کی طرف نظر رحمت فرمائی، پھر فرمایا فعفا عنہم وغفر لہم، پھر رب نے ان کو بخشش دی۔ یعنی سب سے بڑی حاجت تو یہ ہے کہ زندگی ساری کامیاب ہو جائے اور بندہ جنت میں چلا جائے، جنت چلا جائے، باقی تو چھوٹی چھوٹی چیزیں اس کے مقابلے میں۔ تو اس کا فیصلہ بطور خاص ذکر کیا گیا کہ رب ذوالجلال نے حوائج قبول کی، بالخصوص اس کا ذکر کیا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کی ہر سال کے رمضان کے لحاظ سے امت کے لیے بتا دیا کہ مایوس نہ ہونا، یہ قدر دینے کی رات ہے اور تقدیر کی رات ہے۔ اور جبریل علیہ السلام بتاتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے ان کو بخش دیا ہے، اور بخشنے کے لحاظ سے پھر کچھ محروم ہے، والدین کا نافرمان قطع نہیں کرنے والا، شرابی اس طرح کے وہ بھی بخشے گئے، باقی سب کو رب ذوالجلال نے بخش دیا ہے۔ اب یہاں اس حدیث شریف کے اندر جو جبریل علیہ السلام کی آمد اور دیگر فرشتوں کی آمد اس کا تذکرہ اور پھر سلام، اب ایک خصوصی طور پر جبریل علیہ السلام کا اپنا کام ہے لوگوں کے لحاظ سے اس راستہ، اور وہ تنہا جبریل، اتنی رب نے ان کو سبیل دے رکھی اور اتنا ان کو رب نے اختیار دے رکھا ہے کہ ایک ہو کے وہ پوری کائنات کے اربوں خربوں انسانوں کے ساتھ پورے آ جاتے ہیں، جو بھی وہ شرط پوری کر رہا ہو۔ اس کے لحاظ سے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ حدیث ویسے تو مشکات شریف میں بھی موجود ہے، پر کی شعب ایمان کے اندر بھی اس کا خصوصی طور پر تذکرہ ہے، اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قدر کی رات آتی ہے صافہ جبریل، کچھ لوگ وہ ہیں جن سے جبریل مصافہ بھی کرتے ہیں، صافہ یصافہ مصافہ تن، یہ مصافہ اس وزن پر جو لفظ بھی آئے اس میں کم از کم دو ہونا ضروری ہے، یعنی تب وہ فعل مکمل ہوتا ہے۔ مصافہ تب ہی ہوتا ہے جب دو بندے ہوں، ایک بندہ اپنے ہاتھ سے کہے میں مصافہ کر رہا ہوں اور آگے دوسرا کوئی ہاتھ نہ ہو تو وہ مصافہ نہیں ہوتا۔ یہ باب مفاعلہ ہے، اور مفاعلہ کے اندر جانبین کا ہونا ضروری ہے، مثلا لفظ ہے مقاطعہ بائیکاٹ کرنا، تو بائیکاٹ دو کا ہوگا، یہ نہیں کہ ایک بندہ اکیلے کہے کہ میں نے اپنے آپ بائیکاٹ اپنے آپ سے کیا ہوا ہے۔ تو مفاعلہ، اس پر مجادلہ موازنہ مناظرہ، یہ ساری چیزوں میں جانبین کا ہونا ضروری ہوتا ہے عربی زبان میں۔ اب جبریل آتے ہیں مصافحہ کرنے، ایک ہے صرف سلام، اور یہ آپ سب جانتے ہو کہ سلام سے بڑا مقام پھر آگیا مصافحہ، کہ صرف سلام ہی نہیں مصافحہ بھی کیا ہے، حضرت صاحب سے میں نے مصافحہ کیا ہے، مصافحہ تک مجھے کرنے کا شرف ملا ہے،
ये जो इतने बड़े फरिश्तों के सरदार है हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम, इनसे जिसको मुसाफे का शर्फ मिले तो कितनी बड़ी शहादत है, और मिलता क्या है इस शबे कदर को मिलता है, और ये किस वजह से मिलता है, इसका भी एक शर्त सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफे से पहले बयान की कि अगर ऐसा करोगे तो फिर तुम इस बात के हकदार होगे कि जिब्रील तो इससे मुसाफा करे, और एक शर्त वो बयान की बाद में अलामत ये होगी कि जिब्रील मुसाफा करके चले गए, यानी तुम्हें नजर भी नहीं आएगा मुसाफा भी हो जाएगा। तो उसके लिए पहले की शर्त क्या है और बाद की शर्त क्या है, ये भी हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की, और ये भी ईमान बिल गैब की बुनियाद पर है, और इसमें भी जो मसला के अहले सुन्नत है वो ही समझ सकता है, समझा सकता है। अगर वैसे बहस करना कोई शुरू हो जाए कि जिब्रील एक हो और रात छोटी सी हो और सारी दुनिया में करोड़ों लोग हो, एक बार सलाम लाहौर करे, मुसाफा करे, फिर पेशावर करे, फिर मदीना मुनव्वरा पहुंच जाए, फिर वहां चला जाए, तो पूरा किस तरह होगा, या अगर होगा तो शिर्क हो जाएगा कि एक जात इतनी जगहों से यक पकड़ कैसे हाजिर नाजिर हो जाए। लेकिन ये जिब्रील है और फरमान सरकार का है, और यहां से पता चला जिनके दरबान इतनी पावर रखते हैं वो नबियों के सुल्तान कितनी पावर रखते हैं। इस्लाम में कितना अल्लाह का करम है, अब जिब्रील के मुसाफे के लिए करना क्या है, थोड़ा सा छोटा सा काम। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन फत्तर साइबा फी शहर रमजान बिन कस्ब अला, कि जिस बंदे ने किसी रोजेदार का रोजा इफ्तार कराया, शर्त यह है कि रोजा रमजान का, नफी रोजे की बात नहीं हो रही, रमजान का रोजा। दूसरी शर्त यह कस्ब हलाल, अपनी हलाल कमाई से बुलाया, हलाल कमाई से उसने किसी शख्स का रोजा इफ्तार करवाया, उसके लिहाज से जो इनामात बयान की हमारे आका अलैहिस्सलाम ने सिर्फ एक बंदे का रोजा इफ्तार करवाने के लिहाज से, फरमा सल्लत अलैहिल मलाइकातु लियाली रमजान कुल्लहा, रमजान की सारी रातों में फरिश्ते उसकी बख्शिश की दुआ मांगते रहते हैं, कुल्लहा सारी रातों में, और साथ फरमा साफ़ाहु जिब्राईल अलैहिस्सलाम लैलतुल कद्र, इस बंदे के साथ शबे कदर को जिब्रील मुसाफा करते हैं। हमारे आका अलैहिस्सलाम ने यह आसान सा काम बताया कि जिब्रील इस बंदे के साथ, यानी वैसे तो सलाम के लिए फरिश्ते रबों खरबों आए हुए हैं, लेकिन मुसाफा जिब्रील हर वो बंदा, अगरचे मसलन लाहौर में रोजा इफ्तार करवाने वाला 1000 बंदा है या 10000 बंदा है, और 10000 गुजरावाला में है, 10000 गुजरात में है, आगे पिंडी में है, बहुत दूर तक अफगानिस्तान जितना भी एरिया है, जिब्रील के लिए कोई मुश्किल नहीं। सरकार फरमाते हैं मेरे दर पे खड़ा जिब्रील, उसको भी रब ने ये शान दी है कि उसे एक तो ये पता है कि रोजा खुलाया किस किस लिए है, साथ ये भी पता है कि हलाल कमाई से खुलाया है, और साथ ये भी पता है कि आपको बंदा जान भी रहा है, वो मुसाफिर को मुस्तहक है, मैंने उसे मुसाफा करना है। तो ये जिब्रील अलैहिस्सलाम की ताकत मान लो और उस कि ये इख्तियार मान ले तो रब की तौहीद पर असर अंदाज चीज नहीं होती कि नुकसान हो, बल्कि रब की अजमत का इजहार होगा कि जिस रब के एक फरिश्ते का इतना कमाल है उस रब की अपनी कुव्वतों का आलम क्या होगा। अब जिब्रील अलैहिस्सलाम मुसाफर करके जाते हैं तो फिर पीछे अलामत क्या छोड़ जाते हैं, देखो इस्लाम की हक्कानियत आज भी तुम इसको चेक कर सकते हो, महसूस हो सकता है ऐसी, यानी 5 सेंसेस हवा से खमसा से महसूस की जाने वाली अलामत, क्योंकि क्यामत तक ना कोई नबी और आएगा ना फिर वह आएगी कि आज ये जिब्रील आया ये बिस्रा
سرکار جو کہ تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم ہے, تو قیامت تک کے لیے آپ نے بتایا, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من صافا جبرائیل علیہ السلام, جس بندے سے جبریل, یہ جبرائیل بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں اور جبریل بھی پڑھ سکتے ہیں, اور بھی طریقے ہیں پڑھنے کے, جس سے جبریل نے مصافحہ کیا, سرکار فرماتے ہیں دو علامتیں اس میں ہوں گی, یرقو قلبہ, ایک اس کا دل بڑا رقیق ہو چکا ہوگا, یہ جو تم لفظ بولتے ہو رقت قلب, دل کا موم ہو جانا, دل کا رقیق ہو جانا, انگیز انداز میں اللہ کی طرف مائل ہونا, دل میں نرمی آ جانا, یعنی نرمی اس لحاظ سے کہ جو نفس کی سرکشی تھی اس کا خاتمہ کر کے نفس کو شریعت کے آگے بچھا دینا, کہ سر نرمی کر دینا, نفس کی سرکشی شکست کھا جائے اور بندے کا جو جذبہ اطاعت ہے یہ غالب آنا ہے. فرمایا جس سے فرشتے نے سلام لیا ہوگا, جبریل علیہ السلام نے جس سے مصافحہ کیا ہوگا, تو پہلی بات تو یہ ہے کہ سرکار فرماتے ہیں اس پر رقت طاری ہو جائے گی, اس پر رقت قلبی ہوگی, اور وہ رقت قلبی پھر جائے گے سال پر, پتا چلے گا کہ یہ بندہ وہ ہے جسے جبریل ہاتھ لگا کے گئے, جس سے جبریل علیہ السلام نے مصافحہ کیا ہے, یعنی اس کے سامنے جب شریعت کی بات آ جائے گی تو وہ سرکش گھوڑا نہیں ہوگا کہ ٹھیک ہے شریعت کہتی ہے تو کہتی رہے لیکن میں تو مجبور ہوں, میں نے تو ایسا کرنا ہی ہے, نہیں فرمایا وہ شریعت کے سامنے تمہیں جھکا ہوا نظر آئے گا, اس کی دقت قلبی ایک اس کے بن جائے گی, اور دوسرا میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا تک سرو دمو, اس کی آنکھوں میں آنسو زیادہ ہوگی, صرف آنسو نہیں, تک سرو دمو, دمو دما کی جمع ہے, یعنی کئی آنسو, تک سرو دمو, چونکہ یہ آنکھ کا آنسو, اس کے پیچھے کئی طریقے ہیں کہ کیوں نکلا ہے آنکھ کا آنسو, اس پر بھی پوری بحث ہے شریعت میں, یہ کتنی قسم کا رونا ہے, ٹھنڈا آنسو کون سا ہوتا ہے, گرم کون سا ہوتا ہے, پھر ریا کا کون سا ہوتا ہے, پھر رب کے ڈر کا کون سا ہوتا ہے, پھر بیماری اور درد کا کون سا ہوتا ہے, اور پھر کس آنسو کی کیا شان ہے, رب کے ڈر سے ایک بھی نکلے تو رب کی رحمت کے سمندر میں ہلچا بچا دیتا ہے, ایک آنسو بھی جو اس بنیاد پر کہ بندہ ڈر گیا اللہ کے ڈر سے کہ میں نے اس کا کھایا کتنا ہے اور میں کتنے گناہ کر چکا ہوں, میری غفلتیں کتنی ہے, اس کا کام کتنا ہے, اور پھر بھی اس کی رحمت بلا رہی ہے, اینا تذہبون, کہاں جا رہے ہو, کہاں جا رہے ہو, بخشنا تو میں ہے, ففروا الی اللہ, چلو رب کی طرف آ جاؤ, اور اللہ تعالیٰ بلاتا ہے, اور سرکار فرماتے ہیں حدیث قدسی ہے, رب فرماتا من تقرب منی شبرا تقربت منہ سرا, جو ایک بلشت آئے گا میں ایک گل اس کی طرف جاؤں گا, من تقرب منی سرا, جو ایک گل آئے گا تقربت منہ با, میں دو گل آئے سے جاؤں گا, ومن اتانی جمشی اتائی پر والا تن, جو پیدل چل کے آئے گا میں اپنی شان کے رکھا وہ آگے سے دور کے چلا جاؤں گا, سرکار فرماتے ہیں اس کی قیمت اتنی ہے کہ اگر رب کے خوف کی وجہ سے ہو کہ رب کا عذاب جہنم کی شدت, اس کو ذہن میں لا کر اپنے ہنر کا اعتراف کرتے ہوئے کہ غلطیاں بے حد و حساب ہے, رب بخشے گا تو کچھ بنے گا, ورنہ میری عبادتیں تو بھولی آئی نہیں سکتی, اور آئندہ کے لیے پکی توبہ کے پھر میں ایسا نہیں کروں گا, رب ایک بار انہیں بخش دے, اس انداز میں جب اس کی آنکھ سے آنسو ٹپک کے رخسار پہ جا گرا, یہ جامع ترمذی میں ہے, ہر رم تو مشہد ولندار, اللہ فرماتا ہے اس ایک آنسو سے میں نے اس بندے کا چہرہ جہنم پہ حرام کر دیا ہے, یعنی یہ جہنم میں نہیں جائے گا, چونکہ اس کی آنکھ سے رب کے خوف کی وجہ سے آ
آواز نکلا ہے تو یہ علامت بھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ جبریل سلام کس سے دے گا. اس کے لیے یہ پہلے ضروری ہے کہ بندے کے اندر یہ شرط پائی جائے اور سلام ہو چکا ہے اس کے بعد یہ ہوگا اس کے اندر رقت ہوگی اور تکسر و دموع اس کے آنسو جو ہے ان کی کثرت ہوگی. نبی اکرم نور مجسم شفیع معصوم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اگر یہ رات گزاری جائے تو کہنے کو ایک رات ہوتی ہے مگر یہ پوری زندگی میں انتظار کر پاتا ہوتی ہے. اس رات کے لحاظ سے امام ساوی نے حاشیہ تفسیر جلالین میں چار جھنڈوں کا ذکر کیا ہے کہ فرشتوں کی آمد کی جو کہ بات ہو رہی ہے کہ خصوصی فرشتوں کی آمد. ویسے تو صبح بھی آتے ہیں عصر کو بھی آتے ہیں جمعے کے دن بھی معائنہ ہوتا ہے کیونکہ جمعے کے بارے میں ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعہ فانہ یوم مشغول. یہ سینکڑوں حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. فرمایا جمعے والے دن مجھ پر کثرت سے درود پڑا کرو. کیوں؟ فرمایا یہ وہ دن ہے جب فرشتے تجھے دیکھنے آتے ہیں. یعنی وہ ڈیوٹی والوں کے علاوہ اور خصوصی ٹیمیں آتی ہیں جمعے والے دن. فرمایا کیوں؟ پھر مجھ پر کثرت سے درود پڑھو کہ جب تمہیں دیکھنے آئے اور ادھر ہفتے بھر کا حساب ادھر پیش ہو رہا ہو اگرچہ رات تو ہر گھڑی جان گئی تو ہفتے بھر کا پیش ہو رہا ہو اور فرشتے تمہیں دیکھنے گئے ہو رہا ہے تم درود و سلام پڑھ رہے ہو. فرمایا رب کے پاس بڑی اچھی دعائی دے گئے تمہاری کہ رب جیسا بھی تھا ہفتہ اس کا جیسا بھی گزرا آج تو میرے بابو پہ درود پڑ رہا تھا. رب جو ہم سلام بھیجتے ہیں وہ زمین پر اسی کا بھی مضبوط تھا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے پتا چلا کہ ایک ان کی آمد ہر جمعے کو ہوتی ہے لیکن یہ تو خصوصی طور پر آمد ہے کہ جس کا ذکر قرآن میں بھی ہے اور سرکار نے اس کو بیان کیا اور پھر جب جمعے کے درود کی کثرت کا سبب یہ بتایا اس لیے بڑوں کے فرشتے تمہیں دیکھنے آتے ہیں. تو جس دن اربوں کھربوں دیکھنے آتے ہیں اس دن پھر کتنا زیادہ اہتمام کرنا چاہیے اس رات کو. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے آج کی رات شب قدر کے لحاظ سے میں حوالہ ان تعلیم پر بھی ابھی پیش کرنا چاہتا ہوں. بہت منفرد حوالہ ہے اس سلسلہ میں. تو یہ چوتھی جلد جو تفسیر ثانی کی ہے اس میں یہ ہے کہ یہ جو لفظ ہے یہ حدیث کے نہیں ہے لیکن یہ جو نزول ملائکہ مختلف صدیوں میں کشف والوں نے دیکھا ایک ہے نا ہم جیسے لوگ اور ایمان میں ہے ہماری بھی شان ہے ہم مانتے ہیں فرشتوں کو اترتے ہیں ان کے پاس جھنڈا ہے ہم مانتے ہیں لیکن کچھ ہے کہ جن کو رب کشف دیتا ہے وہ آپ اسے دیکھ بھی لیتے ہیں اور شب قدر آئی ہو ان کو پتا بھی چلتا ہے کہ فلاں مخلوق کو میں نے اس حال میں دیکھا درختوں کو اس حال میں دیکھا نہروں کو اس حال میں دیکھا فضا کو اس طرح دیکھا. وہ بھی امکان تو ہے. وہ اہل کشف نے جو لکھا اس پر امام ساوی کہتے ہیں کہ اذا کانت لیلۃ القدر تنزل الملائکہ وهم سکان سدرۃ المنتہا فرشتے اترتے ہیں وہ کون سے فرمائے جو سدرۃ المنتہا پہ رہتے ہیں. ویسے زمین کے ساکن نہیں وہ رہتی وہاں ہے سدرۃ المنتہا والے اور ان کے ساتھ جبریل علیہ السلام ہوتے ہیں وماہ اربعۃ الانبیاء اور جبریل علیہ السلام کے پاس چار جھنڈے ہوتے ہیں اربعۃ الانبیاء چار جھنڈے ہوتے ہیں. تو اب یہ چار جگہوں پہ لگاتے ہیں یہ کہاں کہاں لگتے ہیں چار. تو امام صاحب کہتے ہیں فینصب لواء على قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ شب قدر کو جبریل پہلا جھنڈا قبر رسول روضہ رسول علیہ السلام پہ لگاتے ہیں. روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلا جھنڈا نصب کرتے ہیں ولواء على ظهر بیت المقدس اور دوسرا جھنڈا بیت المقدس کی چھت پہ لگاتے ہیں و
وَلِبَاؤُنْ عَلَىٰ زَهْرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ تیسرا جھنڈا مسجدِ حرام کی چھت پہ لگاتے ہیں وَلِبَاؤُنْ عَلَىٰ زَهْرِ تُورِ سِينَا اور چوتھا جھنڈا تور پہاڑ پہ لگاتے ہیں یہ خصوصی رات اس امت کی اس کے اندر اس چیز کو بھی بیان کیا گیا اہل کشف کی طرف سے اور پھر اس میں ویسے تو یعنی لیلت القدر کون سی رات ہے ہم نے یہ جمعے پر یہ سیمینار بھی کیا لیلت القدر سیمینار اس میں تقریباً 45 اقوال ہیں 45 اقوال اور وہ اے گہرے کے اقوال نہیں ہم جیسے کہ میں کہوں کہ فلاں رات ہے آپ کا فلاں رات ہے ان میں امت کے بڑے بڑے امام ہیں اور حتیٰ کہ کچھ صحابہ بھی ہیں اس میں کہ جنہوں نے یہاں تک حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی کتنے بڑے جلیل القدر صحابی ہیں ان کا قول صحیح مسلم کے اندر موجود ہے آپ سن کے حیران رہ جائیں گے ان کا قول جامع ترمذی کے اندر موجود ہے اس کے لحاظ سے انہوں نے یعنی یہ ارشاد فرمایا کہ من یقم من حولا یصب لیلۃ القدر لیلۃ القدر ایسے نہیں ملتی کہ رمضان کے آخری شعبے میں 10 راتیں تم جاگ لو تو لیلۃ القدر مل جائے حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا پورا سال قیام کرو تو پھر مل جائے یہ صحابی ہے اور بات کس میں صحیح مسلم شریف میں جو صحیح سکتا ہے بات ہے جامع ترمذی میں اور قول ہے صحابی رضی اللہ تعالیٰ کا اور کہتے کیا ہے من یقم جو قیام کرے الحول پورا سال یصب لیلۃ القدر یہ جزا ہے اسے لیلۃ القدر ملے کہ سال میں کوئی رات تو ہوگی اب یہ اس طرح اقوال تو بہت زیادہ ہے اور اتنے بڑے بڑے لوگوں کے اقوال بھی ہیں 40 سے زائد مگر اللہ کا کروڑوں بار شکر ہے کہ رب ذوالجلال نے اس بات کو ساری جماعت صحابہ ہو یا تابعین ہو یا تبع تابعین ہو راجے اور ترجیح جس بات کو ہائی لائٹ کیا امت کے اندر وہ 27 شب ہے ویسے تو سرکار خود بیان کرنا چاہتے تھے اور پھر ارادہ کر کے نہ بیان کیا اس کی حکمتیں آگے جدا ہیں بہت لمبی ہیں لیکن یہ تم پتا چلا کہ عمومی طور پر امت پر مہربانی یہی کی کہ اگر ان کو فکس پتا چل گیا تو پھر یہ تقیہ کر جائیں گے بھروسہ کر جائیں گے کہ ایک رات کو جاگ لو باقی سب جو ہے وہ ایسے ہی ہو تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی طرف سے یہ اس کو مخفی رکھنا بھی مہربانی ہے اس کی جدا دلیلیں ہیں اگر تعین کے بعد بھی کوئی گناہ کرتا تو پھر اسے عذاب بھی 1000 مہینے سے زیادہ ہوتا تو ثواب 1000 مہینے کا ملنا اس کا اتنا فائدہ نہیں جتنا نقصان 1000 مہینے کے عذاب کا ہے تو اس بنیاد پر ابہام رکھا گیا اور وجہ یہ تھی کہ سستی نہ کریں لیکن جہاں پتا چلا کہ یہ تو سستی کرنے والے ہی نہیں سرکار انہیں بیان بھی کر دی اور ان میں سے ایک شخص وہ اسی مسلم شریف میں ان کا ایک مکالمہ صحابہ کا میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں حضرت زید بن حبیش رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود صحابی ہے وہ کہتے ہیں کہ قلت لعبی بن کعب میں نے حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ سے کہا یہ جو صحابی ہیں حضرت معاذ بن جبل ہو حضرت زید بن ثابت ہو حضرت عبی بن کعب ہو حضرت عبداللہ بن مسعود ہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صحابہ میں سے بھی مجتہد صحابہ کی لسٹ میں آتے ہیں یعنی صحابہ میں 132 صحابہ ویسے تو ہر جو سب سے نیچے درجے کا ان کے لحاظ سے صحابی ہے ہم جیسے کروڑوں علماء سے اس کا علمی مقام اونچا ہے لیکن صحابہ میں بھی آگے پھر کیٹاگریز ہیں تو ان میں سے 132 صحابہ وہ ہیں جن کو شان اجتہاد حاصل تھی کہ قرآن و سنت سے مسئلہ اخذ کرنا اور خود بیان کر دینا جس طرح حضرت معاذ بن جبل
جب یمن گئے تھے تو سرکار نے فرمایا تھا فیصلے کیسے کرو گے؟ انہوں نے کہا قرآن سے کروں گا. فرمایا علم تجد, اگر قرآن میں نہ پاؤ انہوں نے کہا حدیث سے کروں گا, اگر حدیث میں نہ پاؤ آج تاہے تو میراج میں اپنی رائے سے اجتہاد کروں گا, اپنی رائے سے اجتہاد کر کے میں فیصلہ بتا دوں گا. تو سرکار نے یہ فرمایا کہ تم کون ہوتے ہو اجتہاد کرنے والے؟ شریعت میری ہے, میرے رب کی ہے, تو مجھ سے رابطہ کرنا میں بتاؤں گا. نہیں, سرکار نے فرمایا الحمدللہ الذی وفق رسول رسول اللہ بما جب به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس رات رب کی تعریفیں ہیں جس نے میرے گورنر کو وہ بات کرنے کی توفیق دی جسے سن کے رب کا نبی خوش ہو گیا. یہ مطلب مجتہد سے آتی ہے کہ یمن والوں کو کہا جو مسئلہ یہ بتائیں کہ تم نے مانگنا ہے, اور انہوں نے قرآن و سنت سے اجتہاد کر کے بتا دینا اور وہ شریعت بن جانی ہے. تو 132 صحابہ جن میں سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی ہے, تو ان میں یہ عبید بن کعب بھی مجتہد ہے اور عبداللہ بن مسعود بھی مجتہد ہے. تو حضرت زید بن حبیش کہنے لگے میں نے حضرت عبید بن کعب سے کہا ان اخاک عبداللہ بن مسعود, تمہارے بھائی حضرت عبداللہ بن مسعود, یعنی دینی بھائی حضرت عبداللہ بن مسعود, تم بھی صحابی ہو, وہ بھی صحابی ہے, تو ان کا تو یہ قول ہے کہ شب قدر صرف رمضان میں نہیں, صرف آخری عشرے میں نہیں, صرف تاک راتوں میں نہیں, وہ تو پورے سال میں ملتی ہے. وہ تو یہ کہتے ہیں تو اب تم بتاؤ. اب جب انہوں نے حضرت عبداللہ بن مسعود کا قول حضرت عبید بن کعب کے سامنے پیش کیا, کس نے؟ حضرت زید بن حبیش نے, اور تینوں صحابی ہیں. تو آپ جواب سنو, اور یہ انداز بھی ہے کہ کسی سے اختلاف کرنا ہو تو ان لفظوں سے کرنا چاہیے, اور پھر کسی کی بات کی تعبیر کرنی ہو تو کیا انداز ہے. حضرت عبید بن کعب نے کہا یغفر اللہ لنبی عبد الرحمن, فرمایا رب بخشے حضرت عبداللہ بن مسعود کو, نیت ابو عبد الرحمن ان کو, فرمایا انہوں نے ٹھیک کہا اور میں بھی ٹھیک کہتا. وہ کیا کہتے ہیں؟ یعنی یہ حضرت عبید بن کعب ابھی وہ حرف اٹھا کے بتائیں گے کہ میں تو کہتا ہوں 27 جب رہی, لیکن ان کے قول بھی, یعنی حضرت عبداللہ بن مسعود صحابی رسول جو کہہ رہے تھے کہ سارے سال کے اندر وہ پھیلی ہوئی ہے, سارا سال بندگی کرو گے تمہیں ملے گی. کہتے سنو, بات اصل میں یہ ہے یغفر اللہ لابی عبد الرحمن لقد علم انها في العشر الاواخر من رمضان. میرے کلاس فیلوز میں ان کو جانتا ہوں, ان کو پتا ہے کہ یہ سارے سال میں نہیں, یہ آخری عشرے میں ہے, رمضان کے آخری عشرے میں. لقد علم, وہ جانتے ہیں. میں ان کے بارے میں بدگمانی نہیں کرتا اور نہ ان کو غلط کہتا ہوں, وہ جانتے ہیں کہ یہ آخری عشرے میں ہے. اور صرف یہ نہیں جانتے, وہ یہ بھی جانتے ہیں لیلۃ السبع والعشرین کہ آخری عشرے میں 27 صبح ہے. عبید بن کعب کہتے ہیں کہ وہ عبداللہ بن مسعود جو سارے سال کا کام کر رہے ہیں انہیں پتا ہے کہ آخری عشرے میں ہے, اور انہیں یہ بھی پتا ہے کہ وہ 27 صبح ہے. تو پھر یہ کیوں کہتے ہیں لیکنہ اراد اللہ یتقی الناس, انہوں نے یہ تقریر میں لوگوں کے مجمع میں اس لیے کہا کہ سارے بندے ایک جیسے نہیں ہوتے, اگر میں بیان کر دوں تو کتنے بندے ہیں جو میری نمازوں کا پھر کیا ہے ایک رات پا لیں گے. انہوں نے سارے سال کا کام اس لیے کیا تاکہ بندے بھروسہ نہ کر جائیں, تاکہ بندے غافل نہ ہو جائیں, تاکہ بندے سست نہ ہو جائیں. اس واسطے میں ان کو حضرت میں کہتا پالیسی ان کی بھی ٹھیک ہے, انہوں نے جس انداز میں کہا صحیح کہا کہ وہ ٹھیک ہے, عوامی طور پر سارے سال کا اہتمام ہونا چاہیے, لیکن فقہی شرعی طور پر تاہیم کے لحاظ سے حضرت عبید بن کعب کہنے لگے کہ ثم حلف. زید بن حبیش صحابی کہتے ہیں کہ یہ بات کرنے کے بعد حضرت عبید بن کعب نے حلف اٹھایا, صرف بات ایسے نہیں کی. حالانکہ صحابی وہ ہے جن کے بارے میں رب کا قرآن کہتا ہے اولئک هم الصادقون, سارے ہی سچے ہیں, لیکن پھر بھی انہوں نے آگے حلف اٹھایا. حلف آیا, اور حلف کیسا اٹھایا؟ لا یستثنی, کہ جس میں انشاء اللہ نہیں تھا. یہ بھی شرعی مسئلہ ہے, ویسے تو ہر کام کرنا ہو تو کہا جائے گا انشاءاللہ میں کر لاؤں گا, انشاءاللہ پرسوں جاؤں گا, لیکن حلف تب ہوگا جب انشاءاللہ نہیں ہوگا.
یعنی جب کسی کو کہا جائے حلق اٹھاؤ کہ یہ کام اس طرح ہے, اب وہ کہتا ہے انشاءاللہ اس طرح ہی ہے, تو شریعت کے لیے حلف نہیں ہوا. انشاءاللہ اللہ نہ رکھو اس کو حلف میں نہ لاؤ, اب انشاءاللہ کہنے کا موقع نہیں, اب خود تم بتاؤ کہ ایسا فلاں نے کیا یا نہیں کیا, حلف اٹھاؤ. اب یہاں انشاءاللہ اگر کوئی کہے گا شریعت کے لیے حلف مسترد ہے, حلف تب ہوگا انشاءاللہ جب نہیں ہوگا, صرف بولو اپنی طرف سے. اس وجہ سے یہ جان کی گواہیوں اور شریعت کے فیصلے میں بڑی نزاکت ہے, یعنی دیوار کے پیچھے اس طرف ایک بندہ کھڑا ہے, تم گزر کے آئے ہو کوئی کھڑا تھا اور ادھر آئے ہو تو اس کی آواز تم نے سنی ہے, کوئی واقعہ ہو گیا ہے, اب اس واقعے پر کوئی گواہی مانگے کہ وہ فلاں اس دیوار کے پیچھے یہ حادثہ ہو گیا, کہ کس نے کیا, حالانکہ تم پہلے دیکھ کے بھی آئے ہو اب آواز بھی پہچان رہے ہو. شریعت کہتی ہے تم گواہی نہیں دے سکتے کیونکہ کانوں نے سنا تو ہے آنکھوں نے دیکھا نہیں, ہو سکتا ہے وہ بندہ چلا گیا ہو اور اس کی جگہ دوسرا آ گیا ہو, اور آواز آواز سے مل جاتی ہے. گواہی تب ہوگی جب آنکھوں سے دیکھ رہے ہو گے, کانوں سے سن رہے ہو گے, پھر گواہی ہوگی. یہ 14 صدیوں کا دین ہے. اب اتنے یعنی اس کے اندر باریکیاں ہیں. اب یہاں حلف اٹھایا حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے, اور اس میں انشاءاللہ نہیں کہا تھا کہ پوری دنیا سمجھے کہ اندر کوئی گڑبڑ نہیں ہے کہ انشاءاللہ کہہ کے یہ بچ جاؤں. یعنی کوئی بندہ جسے جس طرح وکیلوں کو پتا ہوتا ہے تو کچھ مفتی بھی اس طرح لوگوں کو جھوٹ دے دیتے, ٹھیک ہے تم حلف اٹھا لو صاحب انشاءاللہ کہہ دینا, اور انشاءاللہ سے تو حلف بنتے ہی کوئی نہیں, تم بھی بچ جاؤ گے اور ان کا مطالبہ بھی پورا ہو جائے گا کہ قسم لے کے چھوڑی ہے, تو انشاءاللہ حلف میں نہیں ہوتا. تو کہا حلف اٹھایا حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اور حلف اٹھایا انشاءاللہ کے بغیر, اور کیا فراللہ انہا لیلت سبع وعشرین, فرما عبید بن کعب قسم اٹھا کے کہتا ہے کہ لیلت القدر 27ویں رمضان کی شب کو کہا جاتا ہے. اب اس میں حلف اٹھایا, اب رپورٹر کون ہے, وہ بھی صحابی ہے ذہن میں ہوگا, اور آگے بھی سند پوری ہے کیونکہ صحیح مسلم امام مسلم نے صحابہ تک سند ساری لکھی ہے, اور سند بھی عام سند نہیں, جینا فی حدیث فنی طور پر جو جانچنے کا طریقہ ہے سند کا, وہ یہ اپنے درجے میں حسن صحیح ہے, حسن صحیح درجہ ہے سند کا, ضعیف نہیں ہے یا کوئی اور قسم نہیں ہے, حسن صحیح سند میں صحابی نے حلف اٹھا دیا حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اور اپنے حلف سے پہلے یہ بھی کہا کہ یہ صرف میں نہیں جانتا, جانتے میرے مسعود بھی ہے, لیکن ان کی رائے تبلیغ میں آگے یہ ہے, لیکن میرا موقف یہ ہے کہ امت تک بات پہنچنی چاہیے. اب آگے آپ جانو کہ پھر تقریر کرنا کتنا حساس مسئلہ ہوتا ہے, یہ کھانا ہے یہ, اب مجمع میں میں چاہوں کہ آدھے سن لے آدھے نہ سنے, تو اس پر ہو ہی نہیں سکتا کہ 10 سنے 10 نہ سنے, تو پھر یعنی خطیب کو دین پہنچانے کے لحاظ سے جو مفتی ہے قاضی ہے وہ دین کا رازدار ہے, اور اسے یہ بھی سوچنا ہے کہ کون سے مسئلے کا پردہ ہٹے تو فائدہ ہوگا اور کون سا ہٹا تو کتنے گر پڑیں گے انہوں نے. تو اس بنیاد پر اب ترجیح سے آئی کہ جب امت کی فضیلت ہے تو بات پہنچنی چاہیے تاکہ اس کا اہتمام باقی راتوں سے زیادہ ہو, لیکن ساتھ یہ حدیث بھی سرکار کی بیان کی جائے کہ سرکار نے فرمایا کہ بتر راتوں میں وہ ایک رات ہے, اور ساتھ پھر صوفیہ نے کہا ہر شب شب قدر اس گھر قدر بدانی, اگر تم قدر جانو تو ہر رات ہی شب قدر ہے, ہمیشہ کا اہتمام ہونا چاہیے. لیکن اس موضوع کی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے پہلے نمبر کی دلیل ہے جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, کسی آئمہ مجتہدین دین کے اقوال بھی موجود ہیں, لیکن ان سے پہلے یہ قول یہ 27ویں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان کا بھی دلائل بھی ہے اس پر,
ان کی طرف سے باقاعدہ قرآن و سنت سے کس طریقے سے خواہش کی ہے, ایک یہ دلیل ہے, دوسری یہ دلیل ہے, تیسری یہ دلیل ہے. تو یہاں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یہ ہے ستائیسویں شب. اور جب بولے تو اب پوچھنے والے صحابی ہیں زر بن عبید, انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم معتبر ہو, بات سچی ہے, لیکن دلیل تو ستائیسویں ہے تو دلیل کیا ہے؟ تو حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا بھی جواب دیا, قال قلت بأي شيء تقول ذلك يا أبا المنذر. حضرت زر بن عبید کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عبید بن کعب سے یہ کہا کہ تمہارے اس قول کی دلیل کیا ہے کہ تم جو کہہ رہے ہو کہ پتا انہیں بھی ہے مجھے بھی ہے, ہے ستائیسویں شب شب قدر, تو اس کی دلیل کیا ہے؟ یہ سب کچھ صحیح مسلم شریف میں ہے, جامع ترمذی میں ہے. قال بالآیت التي اخبرنا بها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اب میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, میرے سرکار کی بتائی ہوئی نشانیاں سامنے رکھ کے کئی سال میں مشاہدہ کیا ہے, جو نشانی سرکار نے بتائی تھی وہ ستائیسویں میں پائی جاتی ہے. پوچھا گیا کون سی نشانی, تو کہتے ہیں بالآیت التی اخبرنا بها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سرکار نے خبر دی تھی. یعنی یہ بھی اس میں کہ نشانی تو ڈھونڈے اتنا تو کرے, یہ بھی کہ پہلے جس ایک رات کو نشانی سے بھی آ کر جاگیں گے دیکھیں گے نشانی ڈھونڈیں گے, تو اس سے بھی ان کو ڈھونڈنے کا بھی تو سواب ملے گا, اور آگے تک ان وسائل سے بات پہنچے گی تو اس کی بھی حکمتیں ہوگی کہ دین سے منسلک ہوں گے کہ کیا کیا ہمارے لیے سہولتیں ہیں اور ہمیں پتا نہیں, اور اتنی چیزیں سرکار فرما چکے ہیں پہلے. تو اس میں کا ان الشمس تتلو یوم لا کہ علامت میں نے یہ چیک کی ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شب قدر ہوتی ہے وہ رات, یعنی یہ نہیں کہا کہ سرکار نے کہ ستائیسویں, جو شب قدر ہوتی ہے اب پیچھے بتایا ہے وہ, یعنی بدر رات 21 ہو 23 ہو 25 ہو 27 ہو 29 ہو, پھر آگے حدیث جو شب قدر ہوتی ہے فرمایا جب اس کا سورج طلوع ہوتا ہے لا شعاعا, تو کافی دیر تک اس پہ کرنوں کا سہرا نہیں ہوتا, وہ طلوع ہونے کے بعد کافی دیر تک کرنوں سے خالی ہوتا ہے. ویسے تو سورج جب نکلتا ہے تو نکلتے کرنیں نظر آتی ہیں, اس رات گزری ہوئی ہو اس کے بعد سورج وہ جب طلوع ہوگا تو عام روٹین کے سورج سے ڈفرینٹ ہوگا کہ اس میں لا شعاع رہا نکلے گا تو ابھی شعائیں نہیں ہوگی, ویسے تو نکلتی ہے رات کا حد کے میں پھیل جاتی ہے اور اس کی شعائیں جو ہیں وہ نظر نہیں آئے گی. اور دوسری حدیث میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک علامت یہ بھی بتائی جو دیگر کتابوں میں ہے, فرمایا لا حار ولا بارد, اس کے اندر بھی بڑی بات ہے کہ نہ زیادہ گرم ہوگی نہ زیادہ سرد ہوگی, اس کا یہ مطلب نہیں شدید گرمی میں نہیں آ سکتی شدید سردی میں نہیں آ سکتی, فرمایا گرمی کے موسم میں اپنے پہلی اور پچھلی رات دونوں کے مقابلے میں اتنی گرم نہیں ہوگی جتنی پہلی اور بعد والی ہوگی, اور سردی میں بھی اتنی سرد نہیں ہوگی جتنی اس سے پہلی اور بعد والی ہوگی. یہ بھی بحقی شعبہ ایمان میں اس کی علامت جو ہے وہ بیان کی گئی. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ لا شعاع رہا, اس پر حکمت کے محدثین نے یہ بتائی کہ اصل میں جب اگرچہ فرشتوں کا پیکر نوری ہے لیکن پھر بھی جب ان کی واپسی ہوتی ہے طلوع سورج کے بعد اور پھر ان کا اجتماع اور پھر جب واپسی ہوتی ہے تو سورج طلوع ہو رہا ہوتا ہے, اور ان کی واپسی کی وجہ سے یہ جو کثرت ہے ان کے پروں کی اگر ضروری ہے وہ سامنے ہونے کی وجہ سے کافی دیر تک سورج کی کرنیں ان پروں کے پیچھے محجوب رہتی ہیں. اور یہ تشریح آئینہ کی ہے لیکن سرکار کا یہ فرمان یہاں تک ختم ہے, فرمایا کہ سورج طلوع ہوتا ہے اور اس سورج کی کافی دیر تک کرنیں نظر نہیں آتی. یہ علامت ایک صحابی رسول جن کا نام حضرت عبید بن کعب ہے وہ قسم اٹھا کے کہتے ہیں اس علامت کی بنیاد پر جو سرکار نے بتائی تھی, میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ شب قدر ستائیسویں شب کو کہا جاتا ہے. یہ
اس کے لحاظ سے خصوصی پیغام تھا. رب ذوالجلال ہماری اس حاضری کو اپنے دربار میں قبول فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ ہمیں اگلے سال بھی رمضان المبارک کا استقبال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور رب ذوالجلال ہمیں شب قدر بار بار اس شب قدر میں قدر پانے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ دیکھو ہم خوش قسمت ہے کہ شب قدر جو نزول قرآن کی رات ہے اور قیام پاکستان کی رات ہے, تو قرآن اور پاکستان کا کتنا کریم کا تعلق ہے. یعنی پاکستان کے لیے قرآن صدیوں پہلے اترا ہوا اور اس کے فیضان سے اہل ایمان کا پاکستان, یہ ہمیں سعادت حاصل ہے اس ملک کے اندر. اور اب اقامت قرآن یہ ہماری ڈیوٹی ہے. رب ذوالجلال اس مقصد میں ہمیں کامیاب فرمائے.